السلام علیکم. وعلیکم السلام. بھائی اپنا ووٹ دیں گے آپ؟ ضرور دیں گے, کیوں نہیں دیں گے. آپ کس پارٹی کو ووٹ دیں گے؟ بلوچستان عوامی پارٹی کو, جو نئی بنی ہوئی ہے, تو انشاءاللہ یہ بھی تبدیلی لائیں گے. باقی لوگ سے تو ہم لوگ بیزار ہو چکے ہیں, چاہے اسلام کے نام پہ لیتے چاہے قوم کے نام پہ لیتے, ان لوگ نے تو ہم لوگ کو 35 سال سے دغلا کیا ہوا ہے, کوئی ترقی کام نہیں ہوا ہے, نہ علاقے میں ترقی ہوا ہے. ابھی امید ہے جو یہ نیا پارٹی جو بنا ہوا ہے, ان کے جو ہمارے سربراہ بلوچستان کے سید ہاشمی صاحب ہیں اور ایسے اور معتبر ہیں, انشاءاللہ ہم لوگ کا یقین ہے جو یہ تبدیلی لائیں گے, اور تبدیلی آئے ہوئے بھی کیا.